हेलो और फिर से खुश आमदीद। हम पढ़ रहे हैं शेर, चुड़ैल और अलमारी। और आज हम दूसरा बाब पढ़ेंगे। लूसी को वहां क्या मिला? आपको याद होगा कि लूसी एक जंगल में पहुंच गई थी जहां बर्फ थी और एक फान के पार्सल्स गिर गए थे। गुड इवनिंग, लूसी ने कहा, लेकिन वो फान अपने पार्सल्स संभालने में इतना मसरूफ था कि उसने उसका कोई जवाब नहीं दिया। पार्सल संभालने के बाद वो लूसी की तरफ झुका। शब बखैर, शब बखैर, उस फान ने कहा। माफ कीजिए, मैं ज्यादा सवाल जवाब नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन क्या मैं गलत तो नहीं हूँगा अगर तुमको हवा की बेटी समझूं? मेरा नाम लूसी है, कुछ ना समझते हुए उसने कहा। लेकिन तुम तो, माफ कीजिए, क्या तुम्हें लड़की कहते हैं? फान ने फिर से पूछा। जाहिर है कि मैं लड़की हूं, लूसी ने कहा। तब तो तुम इंसान हो, फान ने कहा। जाहिर है कि मैं इंसान हूं, लूसी ने हैरान होते हुए कहा। बिल्कुल बिल्कुल, फान ने कहा। मेरी बेवकूफ़ी थी, लेकिन मैंने कभी आदम का बेटा या हवा की बेटी नहीं देखी। मुझे बड़ी खुशी है, यानी। और फान अपनी बात करते करते रुक गया, उस तरह जैसे कुछ और कहना चाहता था, लेकिन अचानक याद आता है कि नहीं कहना चाहिए। जी जी, खुशी की बात है, उसने मजीद कहा। मुझे अपना तारफ करवाने दीजिए, मैं टमनस हूँ। मुझे तुमसे मिलकर बड़ी खुशी हुई, टमनस साहब, लूसी ने कहा। क्या मैं तुमसे पूछ सकता हूँ, लूसी हवा की बेटी, कि तुम नार्निया में कैसे आईं? टमनस ने पूछा। नार्निया? वो क्या है? लूसी ने पूछा। फान ने कहा, ये मुल्क नार्निया है, जहां हम अभी खड़े हैं। जितना इलाका उस चिराग से लेकर मशरकी समंदर पर वाकई महल केर पारवेल तक का इलाका नार्निया कहलाता है। और तुम, क्या तुम मगरिब के जंगलों से आई हैं? मैं मैं तो खाली पड़े हुए कमरे की अलमारी में से आई हूं, लूसी ने जवाब दिया। अच्छा, समझ गया, टमनस ने जरा सा अफसुर्दा लहजे में कहा। काश मैंने बचपन में ज्यादा ध्यान से जियोग्राफिया का मतालिया किया होता, मुझे उन सारे अजीबो गरीब इलाकों का पता होता। पर अभी तो मुश्किल है। लेकिन वो कोई और इलाका नहीं, लूसी तकरीबन हंसने लगी। वो उधर ही है। मैं वसूख से तो नहीं कह सकती, पर वो यहीं कहीं है। वहां गर्मी का मौसम है। यहाँ नार्निया में एक अरसे से सर्दी का मौसम है, टमनस ने कहा। हाँ, और अगर हम दोनों यहाँ बर्फ के अंदर खड़े बातें करते रहे तो हमें ठंड लग जाएगी। ऐ हवा की बेटी, जो खाली पड़े कमरे की अलमारी के जरिए से आई हो, जहां हमेशा गर्मी का मौसम रहता है, क्या तुम मेरे साथ चलकर चाय पीना पसंद करोगी? आपका बेहद शुक्रिया टमनस साहब, लूसी ने कहा, लेकिन मेरे ख्याल में मुझे अब वापस जाना चाहिए। बस नजदीक ही है, फान ने कहा, और वहां एक गर्म भट्टी भी है, और खाने को टोस्ट और ट्राउट और केक भी मौजूद है। फिर तो बहुत अच्छा रहेगा, लूसी ने कहा, लेकिन मैं सिर्फ थोड़ी देर ठहर सकती हूँ। अगर तुम मेरा बाजू पकड़ लो, हवा की बेटी, टमनस ने कहा, तो फिर छतरी हम दोनों के लिए मुफीद होगी। हाँ, इस तरह। और अब हम रवाना होते हैं। लूसी उस अजीब मखलूक के हमरा हाथों में हाथ डाले जंगल में से ऐसे चल पड़ी
जैसे वो बचपन से एक दूसरे से वाकिफ हों। देखिए वो जा रहे हैं। थोड़ी दूर चलने के बाद वो एक ऐसी जगह पहुंचे जहां जमीन नाहमवार और पथरीली थी। एक छोटी सी वादी के ढलान पर पहुंचकर टमनस यकायक मुड़ा और एक बड़ी चट्टान की तरफ चल पड़ा। यूं लगता था जैसे वो उससे जा टुकराएगा, लेकिन इससे पहले कि ऐसा हो, वो लूसी को लेकर एक गार के दहाने की तरफ मुड़ गया। अंदर पहुंचकर लूसी ने देखा कि आग रोशन है। उस जलती हुई आग की रोशनी से उसकी आंखें चुंदियां गईं। टमनस ने चिमटे की मदद से एक जलती हुई लकड़ी से चिराग जलाया। बस अब ज्यादा देर नहीं लगेगी, उसने कहा, और जल्दी से चाय की केतली आग पर रख दी। लूसी सोच रही थी कि उसने कभी इससे ज्यादा नफीस जगह नहीं देखी थी। ये एक छोटा सा गार था, खुश्क और साफ। फर्श कालीन से ढका था और दो छोटी कुर्सियां, एक मेरे लिए और एक मेरी दोस्त के लिए। देखिए कमरा, टमनस ने कहा। एक मेज और एक अलमारी थी। आतिशदान के ऊपर एक बूढ़े फान की तस्वीर। उस बूढ़े फान की दाढ़ी सफेद थी। एक कोने में दरवाजा था जो गालिबन टमनस के कमरे में दाखिल होने के लिए था। दूसरी तरफ किताबों की एक अलमारी थी। टमनस चाय मेज पर लगाने में मसरूफ हो गए। लूसी ने किताबों का जायजा लेना शुरू किया। उनके इन्वान कुछ ऐसे थे: सिलेनुस के खतूत और उसकी जिंदगी, निम्फ्स और उनके तरीके, इंसानों, राहबों और जानवर रखने वाले आम अफसाने का मतालिया, और क्या इंसान एक मफरूजा है। अब हवा की बेटी, कैसी जबरदस्त चाय थी। दोनों के लिए एक एक उबला हुआ अंडा, टोस्ट पर ट्राउट का टुकड़ा, मक्खन लगा हुआ टोस्ट और केक। जब लूसी ये सब खाकर सैर हो गई तो फान बातें करने लगा। उसने जंगल की जिंदगी के बारे में बहुत अच्छी और दिलचस्प कहानियां सुनाई कि कैसे वो आधी रात को नाचते थे और कुएं में रहने वाले निम्फ्स वहां से निकलकर और ड्राइएड्स दरख्तों पर से उतरकर फान्स के साथ नाचते थे। फिर उसने सफेद हिरन के शिकार की पार्टियों के बारे में बताया। ऐसा हिरन जो पकड़े जाने पर आपकी हर आरजू पूरी कर सकता है। जियाफतों के बारे में और सुर्ख ड्वार्फ्स के साथ गहरे गारों में खजानों की तलाश। फिर गर्मी के मौसम में हरे भरे जंगल और बूढ़े सलेनोस का अपने तंदुरुस्त खच्चर पर सवार मुलाकात के लिए आना। और फिर उस जश्न के बारे में जो पूरा जंगल उस वक्त मनाता था जब नदियां लबालब भर कर बहती थीं और उनमें कभी कभी पानी की जगह मैं बहा करती थी। जब पूरा जंगल खुशी मनाने में कई हफ्ते लगा रहता था। हालांकि अब सर्दी का मौसम ही होता है, उसने अफसरदा लहजे में कहा। और फिर अपने आप को खुश करने के लिए उसने अलमारी में से एक बांसुरी निकाली और उसे बजाने लगा। उसकी बजाई हुई धुन ने लूसी को बैक वक्त रोने, हंसने, नाचने और सो जाने का एहसास दिलाया। शायद कुछ घंटे गुजर चुके थे जब लूसी ने अपने आप को झंझोड़ा और टमनस के कान में चिल्लाई, मैं आपको रोकना नहीं चाहती,
پر مجھے فوراً گھر جانا ہے. میرا ارادہ تو یہاں صرف چند منٹ رکنے کا تھا. فان نے بڑی اداسی سے سر ہلایا اور کہا، اب کوئی فائدہ نہیں. کوئی فائدہ نہیں؟ لوسی نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا، آپ کا مطلب کیا ہے؟ مجھے ابھی گھر جانا ہے. باقی سب لوگ میری فکر کر رہے ہوں گے. پھر اس نے پوچھا، تمنس صاحب کیا ہوا؟ کیونکہ فان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی تھیں اور آنسو اس کے گال سے ناک پر بہنے لگے. آخر اس نے اپنے ہاتھوں میں اپنا منہ چھپا لیا اور زور زور سے رونے لگا. ٹمنس صاحب، لوسی نے گھبرا کر کہا، ایسے مت کیجیے. آپ کو کیا ہوا؟ آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ لیکن فان روتا رہا جیسے کہ اس کا دل ٹوٹ رہا ہو. لوسی نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا اور اس کو اپنا رومال دیا. پھر بھی اس نے رونا بند نہ کیا. وہ رومال استعمال کرتا اور بھیگ جانے پر اس کو نچوڑنے لگتا یہاں تک کہ فرش پانی سے گیلا ہو گیا. ٹمنس صاحب، لوسی اسے جھنجھوڑتے ہوئے اس کے کان میں چلائی، بس بس، آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ کوئی بچے نہیں ہیں. بس، آپ کیوں روتے چلے جا رہے ہیں؟ ہائے ہائے، ٹمنس سسکیاں لینے لگے. میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میں بہت برا فان ہوں. نہیں، یہ غلط ہے. میں آپ کو بہت اچھا فان سمجھتی ہوں. بلکہ آپ سے بہتر فان مجھے کبھی ملا ہی نہیں، لوسی نے کہا. اوف، اگر تم کو معلوم ہوتا کہ میں نے کیا کیا ہے تو تم کبھی ایسی بات نہ کرتی، ٹمنس نے سسکیاں لیتے ہوئے کہا. نہیں، میں برا فان ہوں. شاید روز ازل سے آج تک مجھ سے برا فان کبھی نہیں رہا ہوگا. آپ نے ایسا کیا کیا ہے؟ لوسی نے پوچھا. جیسے میرے والد جن کی تصویر وہاں ہے، وہ کبھی ایسا نہیں کرتے، ٹمنس نے کہا. ایسا کیسا اور کیا؟ لوسی نے کہا. جیسا میں نے کیا، فان نے کہا. سفید چڑیل کی نوکری، یہ میں نے کیا. ہاں، میں سفید چڑیل کا نوکر ہوں. سفید چڑیل؟ یہ کون ہے؟ یہ ہی وہ چڑیل ہے جو نارنیا پر حکومت کرتی ہے. اس کی وجہ سے یہاں ہمیشہ سردی کا موسم رہتا ہے. ہمیشہ سردی، اور کبھی کرسمس کی عید بھی نہیں ہو سکتی. ذرا سوچو. کیسی گھٹیا بات، لوسی نے کہا. مگر وہ آپ کو پیسہ کس کام کے لیے دیتی ہے؟ یہ کام ہی تو سب سے گھٹیا اور بری بات ہے، ٹمنس نے گہرا سانس بھر کر کہا. میں اس کے لیے اغوا کرنے کا کام کرتا ہوں. حوا کی بیٹی، کیا تم مان سکتی ہو کہ میں کوئی ایسا فان ہو سکتا ہوں جو کسی بچے سے ملاقات کروں جس بچے نے مجھے کوئی نقصان نہ پہنچایا ہو، اس کے ساتھ ظاہری دوستی کروں اور اس کو اپنے گھر میں لاؤں اور پھر اس کو سلاؤں تاکہ سوتے ہوئے اس کو سفید چڑیل کے حوالے کر دوں؟ نہیں، لوسی نے کہا. مجھے یقین ہے کہ آپ کبھی ایسا نہیں کر سکتے. لیکن میں نے ایسا کیا ہے، فان نے کہا. پھر، لوسی نے آہستہ سے کہا. وہ سچ بولنا چاہتی تھی پر زیادہ سختی سے نہیں. ہاں، یہ واقعی بے حد برا تھا، لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ کو اس پر افسوس ہے اور اب آپ آئندہ کبھی ایسا نہیں کریں گے. حوا کی بیٹی اب تک نہیں سمجھی، فان نے کہا.
میں نے ایسا کیا نہیں، بلکہ میں اس وقت کر رہا ہوں، ابھی اس لمحے۔ آپ کا کیا مطلب ہے؟ لوسی نے خوف زدہ ہوتے ہوئے پوچھا۔ تم ہی وہ بچی ہو، ٹمنس نے کہا۔ سفید چڑیل کا حکم ہے کہ اگر کبھی جنگل میں آدم کا بیٹا یا ہوا کی بیٹی نظر آئے تو اسے پکڑ کر میرے حوالے کر دینا۔ تم وہ پہلی بچی ہو جس کو میں نے دیکھا۔ میں نے تم سے دوستی کی، چائے پلائی، اور یہ پورا وقت میں اس انتظار میں رہا کہ تم سو جاؤ تاکہ میں جا کر اس کو بتا سکوں۔ لیکن آپ تو ایسا نہیں کریں گے، ٹمنس صاحب، لوسی نے کہا۔ آپ ایسا نہیں کریں گے نا؟ نہیں نہیں، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن اگر میں ایسا نہیں کروں گا، ٹمنس پھر رونے لگا، اور جب اس چڑیل کو پتہ چلے گا تو وہ میری دم کاٹ دے گی، میرے سینگ کاٹ دے گی، میری داڑھی نوچ ڈالے گی، اور پھر وہ اپنے جادو کی چھڑی میرے اوپر گھما کر میرے پیارے سے 2 حصے والے کھروں کو گھوڑے کے بدصورت کھروں کی شکل میں تبدیل کر دے گی، اور اگر وہ زیادہ ناراض ہوئی تو وہ مجھے پتھر کا مجسمہ بنا کر اپنے گھر رکھ لے گی، جب تک کہ کیر پاراویل کے چاروں تخت بھر نہ جائیں، اور کوئی نہیں جانتا کہ یہ کب ہوگا اور ہوگا بھی یا نہیں۔ مجھے بہت افسوس ہے، ٹمنس صاحب، لوسی نے کہا، لیکن برائے مہربانی مجھے گھر جانے دیجیے۔ ہاں وہ تو ٹھیک ہے، فان نے کہا، بے شک مجھے ایسا ہی کرنا پڑے گا۔ میں اب جان گیا ہوں، پہلے مجھے معلوم نہیں تھا کہ انسان کیسے ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ میں تم کو چڑیل کے سپرد نہیں کر سکتا، کیونکہ اب میں تم کو جانتا ہوں، لیکن ہمیں جلدی جانا چاہیے۔ میں تم کو لیمپ پوسٹ تک پہنچا دوں گا، غالباً وہاں سے تم اپنی الماری اور خالی پڑے ہوئے کمرے کو ڈھونڈ سکو گی۔ جی ضرور، لوسی نے کہا۔ ہمیں خاموشی سے چھپ کر جانا ہوگا، ٹمنس نے کہا۔ پورا جنگل اس کے جاسوسوں سے بھرا ہوا ہے، بلکہ کچھ درخت بھی اس کے حمایتی ہیں۔ وہ چائے کا سامان میز پر چھوڑ کر اٹھے۔ ٹمنس نے چھتری کھولی اور لوسی کو اپنا بازو تھمایا، اور وہ باہر برف، دیکھیے وہ لیمپ پوسٹ کی طرف جا رہے ہیں، اور وہ باہر برف میں چل پڑے۔ واپسی کا سفر کافی مختلف تھا۔ بغیر کوئی بات کیے، چھپتے چھپاتے، وہ جلدی جلدی اندھیرے راستوں سے ہوتے ہوئے آگے بڑھتے گئے۔ لیمپ پوسٹ نظر آنے پر لوسی نے اطمینان کا سانس لیا۔ کیا تم کو یہاں سے آگے کا راستہ معلوم ہے، ہوا کی بیٹی؟ ٹمنس نے پوچھا۔ اس نے غور سے درختوں کے درمیان دیکھنے کی کوشش کی، اور وہاں اس کو ذرا سی روشنی نظر آئی۔ جی ہاں، اس نے کہا، مجھے الماری کا دروازہ نظر آ رہا ہے۔ چلو پھر جلدی جلدی جاؤ اور اپنا خیال رکھنا، فان نے کہا۔ اور کیا تم مجھے اس ارادے کے لیے معاف کر سکو گی جو میں نے کیا تھا؟ ہاں کیوں نہیں، ضرور میں کر سکتی ہوں، لوسی نے اس کا ہاتھ زور سے ہلاتے ہوئے کہا، اور میری دلی دعا ہے کہ آپ کو میری وجہ سے کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ خدا حافظ ہوا کی بیٹی، اس نے کہا، کیا ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ میں تمہارا یہ رومال اپنے پاس رکھ لوں؟ مجھے خوشی ہوگی، لوسی نے کہا، اور جتنی جلدی ممکن ہو سکتا تھا وہ اس روشنی کی طرف دوڑی۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھتی گئی، ٹہنیوں کے بجائے اس کو نرم نرم پشم کا لمس
محسوس ہونے لگا اور پاؤں کے نیچے برف کی جگہ لکڑی کا فرش محسوس ہونے لگا۔ اچانک وہ الماری میں سے نکل کر اس خالی کمرے میں پہنچی جہاں وہ پہلے تھی۔ اس نے الماری کا دروازہ اچھی طرح بند کیا اور سکون کا سانس لیا۔ باہر بارش جاری تھی اور اس کو اپنے بہن بھائیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں آ گئی، وہ بول پڑی۔ میں واپس آ گئی ہوں، میں ٹھیک ہوں۔ اور نیکسٹ کیا ہونے والا ہے؟ خدا آپ کو خوش رکھے، آپ کا وقت اچھا رہے۔ خدا حافظ۔